16 बच्चों को जला दिया गया। शुहदा की लाशें कचरे के ढेरों पर। हम मुसलमान तमाशाई और नेतन्याहू वज़ीर आज़म इसराइल ने कितनी बड़ी धमकी दे डाली और यूनाइटेड नेशन की करारदादों के बारे में उसने कहा, बढ़ गई ये करारदादें। मैं हूँ, मेरा इसराइल है, कर लो जो कुछ करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं हूं फैसल सैयद। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाजरीन इकराम, इसराइल और फ़लस्तीन का झगड़ा, इसराइल के साथ बड़ी ताकतें और फ़लस्तीनियों के साथ सिर्फ अल्लाह की ताकत और हम मुसलमान तमाशाई। इस वक्त उनके साथ क्या हो रहा है, खौफनाक खबरें हैं, दिल दहला देने वाली खबरें हैं। मगर हो सकता है अपने इसराइलियों की लाशें देखकर जो इस वक्त मगरबी ममालिक हैं उनके दिल तो पसीज जाते हैं, दहल जाते हैं। मगर हम मुसलमान इतने पत्थर दिल हैं कि अपने किसी जुल्म पर, अपने आप पर होने वाले किसी जुल्म पर हमारे दिल नहीं दहलते। हमारा ईमान हमें गैरत नहीं दिलाता कि हम मुसलमान के दावेदार अपने इस्लाम के ऊपर होने वाले हमले को, किबला अव्वल जो है उसको आज़ाद कराने के लिए उसमें बैठे हुए मुसलमानों की इस वक्त हालत ज़ार क्या है, हम नहीं सोचते। 16 बच्चे जला दिए जाते हैं, शुहदा की लाशों की तज़ीहत की जाती है और इंसानी जिस्म जो है उनको कचरे के ढेरों पर यहूदी फेंक रहे हैं। मगर हम फिर भी खामोश हैं। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखने के बाद अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो फ़लस्तीन से खौफनाक दिल दहला देने वाली खबरें आ रही हैं वो इंसानियत सोज मुजालम हो रहे हैं कि शैतानियत भी कांप जाए। पानी बंद कर दिया जाता है, प्यास से बच्चे मरते हैं और बच्चों को ज़बह किया जाता है। दुआएं नहीं पहुंचाई जाती, वहाँ पर जो इमदाद है वो रोक ली जाती है। उससे फ़लस्तीन जो इसराइली यहूदी लुटेरे हैं वो सारा माल लूट कर ले जाते हैं। फ़लस्तीनियों के घरों को तबाह किया जाता है, औरतों की आबरू रेज़ी की जाती है, असमतें लूटी जा रही हैं हमारे मुसलमानों के जो बहनें बेटियां हैं। मगर हम मुसलमान बेहिस हैं, गैरत मर चुकी है, हम देख रहे हैं। हम अपनी अय्याशियों में, अपने इक़्तिदार के चक्कर में इस कदर महव हैं कि कल ये हमारे साथ अगर वाक़या हुआ तो फिर दुनिया तमाशाई होगी। हर मुल्क के साथ जो तमाशाई है उसके साथ ये हो सकता है। नाज़रीन इकराम, जो वहाँ के इस वक्त हमले किए गए हैं, वहाँ पर जो जवालिया कैंप है उसे तबाह कर दिया गया, मुकम्मल तौर पर फुल जलगार की गई है। नेतन्याहू ने जो बड़ा ऐलान किया है नाज़रीन, वो पूरी दुनिया के लिए अलार्मिंग है। सारी दुनिया मिलकर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वो ऐलान क्या है वो मैं बताऊंगा। मेरा ख्याल है शर्म से पूरी दुनिया को डूब मरना चाहिए। इसके बाद जो रफ़ा जो है उस पर चढ़ाई कर चुके हैं इसराइली फ़ौज जो है, और इस वज़ीर आज़म ने कहा है कि जो रफ़ा कैंप है वहाँ पर जो यरगमाली बनाए गए हैं वहाँ पर उनको छुड़ाने के लिए नेतन्याहू ने वार्न किया है कि हम इनको छुड़ा लेंगे। कैसे छुड़ाएंगे? ऐसे छुड़ाएंगे कि हम रफ़ा को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर देंगे। किसी फ़लस्तीनी का वजूद वहाँ नहीं बचेगा और हम बाहिफाजत अपने यरगमाली को, जो यहूदी हैं, उनको हम छुड़वा लेंगे। शिफा अस्पताल में जो अंदोखनाक किस्म की दास्तानें हैं नाज़रीन इकराम, उसमें से अगर आप एक भी सुने तो दहल जाएंगे, दिल खून के आंसू रोता है। रिफा अस्पताल में एक तो हमास का बड़ा लीडर था, ज़ेर इलाज था, उसे वहाँ पर उन्होंने हलाक कर दिया। रिफा अस्पताल के नीचे बकौल यहूदियों के जो सुरंग बनाई गई थी, पनाहें थीं जहाँ पर, वो भी बर्बाद कर दी, तबाह कर दी, अंधाधुंध ऑपरेशन किया गया। नाजरीन, इससे खौफनाक खबर और क्या होगी कि जो वहाँ पर पनाह लिए हुए थे 4 साल से 16 साल की उम्र तक
16 بچے، انہیں پہلے گولیوں کا نشانہ بنایا گیا، اور ان میں سے جو بھاگ رہے تھے، جان بچا رہے تھے، ان کو بھی اندھا دھند بوچھاڑ کر کے جسم ان کے چھلنی کر دیے گئے۔ یہیں پر یہ ظلم نہیں رکتا، پھر ان کو پورے اسپتال کو آگ لگا دی گئی، جس میں وہ 16 بچے وہ بھی جل کر راکھ ہو گئے۔ یہ ہے ناظرین خوفناک داستانیں، یہ ان داستانوں میں سے ایک کہانی ہے، کہ جس سے ہم سنتے تو ہیں مگر ہم کرتے کچھ نہیں ہیں۔ ہم بڑے بڑے پاورفل ملک ہیں، دولت مند ملک ہیں، سب مل کر بھی اسرائیل کا ایک بال بھی کا نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ نتن یاہو نے کہا، اس نے کہا، اگر اس کو دوسرے الفاظ میں بیان کروں تو جو سلامتی کونسل کی قراردادیں ہیں، UNO کی قراردادیں ہیں، جس میں اسرائیل کو منع کیا گیا فوری طور پر یہ ظلم و ستم کو جو متاثرین ہیں ان تک امداد پہنچنے دو، تو نتن یاہو کا کہنا یہ ہے، اگر میں سادہ الفاظ میں کہوں تو اس نے کہا، بڑھ گئی تمہاری قراردادیں اور تم، میں ہوں، میرا اسرائیل ہے، میرا اسرائیل، میری مرضی، جو میں چاہوں گا وہ میں کروں گا، ساری دنیا جائے باڑ میں، بڑھ گئی تمہاری سلامتی کونسل، بڑھ گیا تمہارا UNO، میرا کچھ بگاڑنا ہے تو بگاڑ لو۔ اب ناظرین کرام، بڑی بڑی ایٹمی طاقتیں، بڑے پاورفل ملک جو کسی اسلامی ملک پر تو چڑھ دوڑتے ہیں، یمن پر جلگار کر دیتے ہیں کہ یہ اسرائیل کی فلسطین کی مدد کرتا ہے، وہ افغانستان پر چڑھ دوڑتے ہیں، اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں، مگر وہ اسرائیل کے لیے کوئی وہاں پر جو الائڈ فورسز ہے کوئی ان کا ایکشن نہیں آئے گا، کسی طرح کا کچھ نہیں کریں گے سوائے قراردادوں کے، اور کچھ نہیں کرتے۔ کشمیریوں پر مظالم ہوتے ہیں، کچھ نہیں کرتے۔ انڈیا کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا، ایکشن ہوتا ہے تو جہاں مسلمان ذرا سے سر اٹھاتے ہیں ان کا سر کچل دیا جاتا ہے۔ ہم مسلمانوں کی غیرت ہوتی تو ہم دنیا پر حکومت کر رہے ہوتے ہیں، مگر ایسا نہیں، اب آگے بڑھتے ہیں۔ غزہ کے کنارے یہ جو شہداء کی لاشیں جو ہیں وہ کچرے کے ڈھیروں پر کیسے ہیں؟ ہم کتنے بے حصے ہیں کہ ہم پھر بھی خاموش ہیں، ہم تماشائی ہیں۔ ہماری غیرت و حمیت مر چکی ہے۔ ہماری غیرت و حمیت جاگتی ہوتی، مسلمان ہوتے تو ہمارے اپنے ملک میں خواتین کی آبرو ریزی ہوتے دے کر ہم آنکھیں بند کر نہ بیٹھتے۔ یہ اسلام کے نام لیوا جو ہیں، جو خواتین کی پردے کی تو بات کرتے ہیں، مگر ان کی بے حرمتی ہوتی ہے، ان کی آبرو ریزی ہوتی ہے تو ان پر آنکھیں موند لیتے ہیں۔ اسی طرح سے اسلامی ملک جو ہیں وہ آنکھیں موند کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے یہ کچھ ہو رہا ہے، شہداء کی لاشوں کی توہین۔ ناظرین، یہ اسرائیل جو فلسطین کے جو علاقہ ہے، میں آپ کو ایگزیکٹ بتا دیتا ہوں، غزہ کے جنوب مغربی علاقے کے ساتھ جو ہے وہ ایک ویڈیو بنائی گئی ہے، الجزیرہ ٹی وی کی ویڈیو ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اس میں دو فلسطینی ہیں، وہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، کنارے کنارے اس کے جا رہے ہوتے ہیں، سمندر کے کنارے ہوتے ہیں، تو وہاں پر یہ اسرائیلی ٹینک بھی گشت کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ان کو دیکھتے ہیں تو وہ دو ہی ہوتے ہیں بیچارے، اور ایک نے جو ہے اپنی جان بچانے کے لیے وہ وائٹ یہ سفید رومال نکال کے امن کی انہیں وہ لہرایا کہ ہم کوئی وہ نہیں ہیں، ہم اپنے گھروں کو جا رہے ہیں، ہمارے ہاتھ میں اسلحہ نہیں ہے، ہم جنگجو نہیں ہیں، مگر اس کی اس سگنل کو اگنور کرتے ہوئے فلسطین کے ٹینک سے اندھا دھند گولیوں کی بوچھاڑ کی جاتی ہے۔ دوسرا فلسطینی جو ہے وہ بھی واپس لوٹ رہا ہوتا ہے کہ اسے بھی گولیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اس کا جسم بھی چھلنی کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ یہیں پر نہیں کہ مار کے چلے گئے، اس کے بعد ان کے پاس ہوتے ہیں بلڈوزر، جو ہوتے ہیں، جو یہ بلڈوز کرتے ہیں ان کی چھتوں کو، مکانوں کو، پھر وہ ملبہ اٹھا کے پھینکتے ہیں۔ وہ ملبہ اٹھانے والے، جو کچرا اٹھانے والے بلڈوزر جو ہیں وہ بڑھتے ہیں آگے، اور ان دونوں کی ڈیڈ باڈیز کو یوں جیسے کچرا اٹھاتے ہیں، کچرے کی طرح اٹھا کر ایک اور جگہ جو ہے وہ ڈمپ کر دیتے ہیں، اوپر مٹی پھینک دیتے ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، الجزیرہ ٹی وی جو ہے وہی اس وقت ایکٹیو ہے، جو سب کچھ دکھا رہا ہوتا ہے، ظلم کی ایک ایک کہانی بیان کرتا ہے کہ شاید مسلمان جاگیں، مگر مسلمان نہیں جاگیں گے، ایک ایک کر کے تباہ ہوگا، کوئی نہیں بولے گا۔
ہماری ایٹمی قوتیں، ہمارے ایٹمی میزائل اور ہمارے ایٹم بم، یہ وہی بقول نتن یاہو کہ بڑھ کے تمہارے بم اور تمہاری قراردادیں، جو کچھ کرنا ہے میرا کر لو، میرا اسرائیل میری مرضی۔ تو اب ناظرین کرام، اس کے بعد اب رہ کیا جاتا ہے؟ ہم مسلمان تو تماشائی ہیں، اپنی اپنی اس میں عیاشیوں میں مگن ہیں۔ اللہ ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو، ہماری غیرت و حمیت کو اللہ تعالیٰ جگا دے اور مسلمانوں کا پرچم ایک دفعہ دنیا بھر میں بلند فرما دے۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔